علیہ السلام کے روضے پر تیرا رجب پہ خوبصورت منظر آپ کے سامنے مولا علی آپ کو مبارک ہو ان تمام مومنین کی طرف سے جو دیکھ رہے ہیں یا بعد میں دیکھیں گے جو نہیں آ سکیں یا انتقال کر گئے یا شہید ہو گئے ان سب کی طرف سے مبارکباد آپ تمام مومنین کو مبارکباد تیرا رجب البرجب مولود کب خوبصورت منظر حرم امام علی علیہ السلام کا مولود کعبہ یہاں پہ جشن جو ہر آنے والے زائرین خوبصورت انداز میں ہدیہ تبریک پیش کر رہے ہیں رسول خدا کو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو اور فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہم کو بایعنا کیا کر رہا لین جدید البیع یہ عید غدیر کا ایک نعرہ ہے کہ حضرت علی آپ سے ہم نے بیعت کی ہے اور ابھی دوبارہ آیا ہوں اسی بیعت کی تجدید کرنے کے لیے میرے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی آمد آپ تمام مومنین کو مبارک باد میرے مولا آپ کو مبارک باد مومنین کی طرف سے جو دیکھ رہے ہیں السلام علیکم تیرہ رجب المرجب کی شب ہے اور یہ آپ کو منظر دکھانے جا رہا ہوں یہاں پہ پورے حرم میں جو زائرین آئے ہوئے دنیا بھر سے مبارک دینے کے لیے محمد درد سب سے پہلے مولا باہر سے ایک خوبصورت نظر ایک طرف لکھا ہوا ہے حب علی عبادہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت رکھنا عبادت ہے اور من کنت مولا فہذا علی مولا اور بورڈ لگا ہوا ہے السلام علیکم ابو الحسن اور اس کے بعد یہ میرے افنان یہ السلام علیکم عید مبارک ہاں جی 13 رجب کی آپ کو عید مبارک اور یہ روزہ ہے یہاں پر زائرین آئے ہوئے ہیں دنیا بھر کے اور بہترین منظر ہے یہاں پر اور اندر بھی چلتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں کیا کیا مناظر ہیں 13 رجب المرجب کے اور کیا یہاں پہ تیاریاں ہو رہی ہیں کون سے جشن ہو رہے ہیں کیسے پھول نشاور کیے گئے ہیں یہاں پر وہ سارے مناظر آپ کو دکھانے جا رہا ہوں بڑے خوشی کا سماں ہے نجف اشرم میں 3 سال کے بعد کیونکہ یہ بیچ میں جو کرونا کا گیپ آیا تھا تو اس میں اس طرح کے لوگ میں دیکھنے کو نہیں ملے تھے اللہ نے پھر یہ راستہ کھول دیا سب زائرین کے لیے یہاں پر دنیا بھر کے زائرین آ چکے ہیں حرم کے اندر میری شہزادی افنان ذرا جا رہی ہے کہاں جا رہی ہو مولا علی کے روضے کدھر یس مبارک دینے کے لیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد حرم امام علی علیہ السلام میں 13 رجب کی شب خوبصورت منظر آپ کے سامنے مینار کا افتتاح بھی ہو چکا ہے آج دوپہر کو شاگر
علي علي مولا علي علي مولا علي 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 مولا سب مل کر کہیں آج تیرا رجب کی شب ہے کل بارہ رجب کی شب تھی مولا علی علی مولا علی علی مولا مولا علی علی مولا علی علی مولا علی اللہ کر یہ دن آپ کو بھی نصیب ہو افغان لا علی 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 مولا علی چاکلیٹ کھا رہے ہو لا علی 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 مولا علی علی مولا علی لا علی ہر دن جس کی شاہ سب سے جدا حمد کثیر کے لائق ہے بس خدا اسی خدا نے جس کو کہا ہے ولی اسی خدا نے جس کو کہا ہے ولی علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا قال انہوں نے کہا چوتھا نمبر علی کا ہم نے کہا نہیں علی کا پہلا نمبر ہے قرآن میں اس کی دلیل موجود ہے یہ بحرین کا مشہور حاج نظار یہاں پر ثنا خوان نوئے خان ہیں جو حرم امام علی علیہ السلام پہ تیرا رجب مرجب پہ اور کل بھی انہوں نے پڑھا تھا خوبصورت محفل سجائی تھی اب انڈیا اور پاکستان کا بھی آپ کو ایک منظر دکھا دیتا ہوں یہ مینار جو آپ دیکھ رہے ہیں 3 سال کے بعد اس کا افتتاح ہوا ہے علی علی مولا علی علی مولا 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 علی مولا
مولا علی علی مولا علی علی مولا علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی سب مل کر کہیں سب مل کر کہیں امام علی علیہ السلام کے ہر کونے میں کسی نہ کسی ملک کا جشن چل رہا ہے. ہر دنیا کے آنے والے زائرین اپنے اپنے انداز میں عقیدت پیش کر رہے ہیں 13 رجب المرجب کے جشن کی. لیکن آپ کو بھی محسوس ہوگا کہ آپ بھی میرے ساتھ ہی ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. خوبصورت منظر آپ کو دکھانے جا رہا ہوں حرم امام علی علیہ السلام میں. ذریعہ اقدس کی زیارت کریں, یہ جشن تو آپ دیکھتے رہیں گے. میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ کو ذریعہ امام علی علیہ السلام سے بھی سلام پیش کرواؤں, اور جیسے ذریعہ پہ نظر پڑے سر جھکا کے کہنا مولا آپ کو مولود کعبہ مبارک, 13 رجب المرجب آپ کو مبارک میرے مولا میرے آقا. خوبصورت کارپیٹ اور قالین نشاور کیے گئے ہیں, اور سلام لکھا گیا ہے, اور چاندی کا دروازہ آپ کے سامنے. اب آپ کو دکھاتا ہوں سونے کا دروازہ, اور پھر زری پہ دوبارہ جاتے ہیں. خوبصورت منظر دیکھنے کے لیے مجھے دعا دیجیے گا. 13 رجب المرجب ہے. یہ سونے کا دروازہ ہے میرے مولا مشکل کشا شیر خدا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا. خوبصورت قالین بچھے ہوئے ہیں. ذریعہ اقدس پہ لے کے جا رہا ہوں, یقیناً مجھے دعا دیں گے اور مولا کو مبارکباد دیں گے, اور کہیں گے کہ میرے مولا آپ کو مبارک ہو 13 رجب المرجب. اللہ اکبر. دل کو تھام کے رکھیں, میری بہن اور ماؤں سے التماس سر پہ چادر لے لیں. مولا مشکل کشا کی زیارت کرنے جا رہے ہیں ذریعہ اقدس. اللہ اکبر اللہ اکبر. میرے مولا جتنے بھی دیکھنے والے ہیں تڑپ رہے ہیں آپ کی زیارت کے لیے, سب سے پہلے میرے مولا میں ان کی نیابت میں آپ کو سلام کر رہا ہوں, ان کی نیابت میں آپ کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں, ان کی نیابت میں ان کے عریضے. لاکھوں لوگوں کے میرے اوپر ذمہ داریاں ہوتی ہیں, میرے اندر طاقت نہیں ہوتی مولا, ایک ایک کا نام کیسے لوں. میں خطاگار ہوں, سب کا نام نہیں لے سکتا مولا. جو مومن اور مومنہ جس نے مجھ سے التماس کی ہے کہ شاکر بھائی مولا کے پاس رہتے ہیں, جب بھی مولا کے روزے پہ جائیں ہمارا نام لے کے دعا کریں, مولا میں ان سب کے لیے دعا گوں. مولا ان سب کو زیارت نصیب فرما. جس جس نے میرے اوپر ذمہ داری دی ہے ان سب کی عریضے آپ کی بارگاہ میں, ان سب کے سلام, ان کی مبارکیں, ان کی عریضوں کو قبول فرما. الہی آمین الہی آمین. بحق کے سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ, یا امیر المومنین آپ کو کعبے میں آمد مبارک, یا رسول اللہ رسول خدا امیر المومنین کی آمد مبارک, یا فاطمہ الزہرا سلام اللہ آپ کو مولا علی علیہ السلام کی آمد مبارک, اے میرے مولا میرے آقا آپ کو آپ کی آمد مبارک, اے حسن و حسین آپ کے بابا کی آمد مبارک, اے ام کلثوم, اے بی بی زینب آپ کو آپ کے بابا کی آمد مبارک, تمام مومنین کی طرف سے, عورتوں کی جو ہے جانب سے بھی حیدر حیدر کی صدائیں بلند ہیں. کیا ہی بات ہے, جشن کا سما ہے شاہ نجف میں, اور یقیناً آپ مجھے دعا دیں گے یہ ذریعہ اقدس کی زیارت کرنے کے بعد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یقیناً میں نے معراج کروایا ہے, آپ کو مجھے دعا دیجیے گا کہ میں اس سے بہتر ویڈیو بنا سکوں اور آپ کی عریضے پہنچا سکوں اور آپ کے لیے دعا کر سکوں شاہ نجف میں امیر المومنین کا.
रोज़ा तेरा रजबुल मुरजब, मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको ये दिन नसीब करे तेरा रजब शाह रजब में। हर कोने पे कोई ना कोई समा है, रात का नमाज शब का टाइम हो चुका है और उसके बावजूद भी यहाँ पर सिर्फ मेरे मौला के चाहने वालों की सदाएं बुलंद हैं। कुछ मोमनी नमाज शब में मसरूफ़ तो कुछ दुआओं में मसरूफ़, कोई कुरान पढ़ रहा है तो कोई इबादत कर रहा है। कोई सना खानी में मसरूफ़ है तो कोई ज़िक्र तो कोई अशार पढ़ रहा है, तो कोई ज़्यारत कर रहा है तो कोई अली अली कर रहा है, कोई सलाम पढ़ रहा है सामने। बार बार दिखा रहा हूँ, मेरा दिल चाह रहा है बार बार दिखाऊं ये मीनार जिसका आज इफ्तिताह हुआ है। 13 रजबुल मुरजब के दिन 2022 और एक ख़ूबसूरत पर्दा मेरे मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा का जिस पे लिखा गया है अस्सलाम अलैकुम अमीर अल मोमिनीन। अल्लाह जाने मांगने का तरीका हजा इस दर पे, खुदा की कसम बादशाहियाँ मिलती हैं इस दर पे, सिर्फ मांगने का तरीका आ जाए। اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجهم 13 رجب المرجب حرم امام علی علیہ السلام میں یہ خوبصورت منظر آپ کے سامنے ہے اور یہاں پہ ایک چیز آپ کو نیو نظر آئے گی وہ یہ کہ یہ جو مینار میری ہر ویڈیو میں آپ دیکھتے تھے پچھلی جو بھی آپ دیکھیں گے بیک کریں گے شاکر علی نشوی یوٹیوب پر تو یہ مینار آپ کو ہمیشہ غلاف میں ملے گا اور تعمیراتی کام میں آج اس مینار کا 3 سال کے بعد جو ہے تعمیراتی کام مکمل ہوا اور اس کا افتتاح ہوا 13 رجب المرجب 2022 میں۔ اللہ اکبر۔ اس سے پہلے وہ مینار جو ایک سال پہلے ہوا تھا اور گنبد 2017 میں اس کی بھی ویڈیو میری اپلوڈ ہیں موجود ہیں جہاں پر ہر مومن اور مومنہ یہاں پر خوشیاں منا رہے ہیں اور بہترین دن ہے یہاں پر۔ اللہ آپ سب کو شاد و آباد رکھے اور آپ کو 13 رجب المرجب مبارک ہو۔ بہت ساری دعائیں، میری دعا ہے اللہ سے کہ یہ دن آپ کو دکھائے نجب اشرف الہی آمین۔ جارج، لیٹ می شو یو دس۔ جارج، لک ایٹ دیٹ، دی علی مولا ہاؤس۔ دس از اے بگ باس ہاؤس۔ یو ٹاکنگ اباؤٹ دی ڈیکوریشن؟ لک ایٹ دی ڈیکوریشن ہیئر۔ دیر از اینڈ And look, this all pure gold. Look, these stones on the gold. By the way, sare sone ka hi abhi khula. Kuch bhaiya ho. Haram Imam Ali Alaihi Salam ke liye khoobsurat phool leke ja rahe hain.
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर कितना ही खूबसूरत मंजर है यहाँ फूलों का जो है कितना खूबसूरत मंजर है इमाम अली अलैहिस्सलाम 13 रजब अल मुरज्जब का अल्लाह अकबर दुनिया के हर मोमिन हर खूबसूरत चेहरा हर हलाली चेहरा आज खुश है मौलूद का बाबा आप तमाम मोमिन को मुबारकबाद اللهم صل على محمد وعلى محمد آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں انشاءاللہ حرم امام علی علیہ السلام میں پاکستان کے مومنین صحن کے حصے میں ایک خوبصورت محفل سجائے ہوئے 13 رجب پہ شب 13 رجب رجب ہے ایک طرف یہاں پر اور ایک طرف دوسرا جشن بھی آپ کو دکھاتا ہوں حرم امام علیہ السلام میں 13 رجب کا جشن کیا ہی خوبصورت انداز ہے میر قادری بھائی کا اللہ آپ سب کو 13 رجب نجف میں نصیب کرے الہی آمین یوٹیوب چینل شاکر علی نجفی پہ آ جائیں حرم امام علیہ السلام میں یہ خوبصورت منظر جہاں پر دنیا بھر کے چاہنے والے مولا کے غلام سرزمین نجف اشرف میں مولا کا ذکر پڑھتے ہوئے اور سنتے ہوئے جو نعرے کا جواب دے مولا اسے 13 رجب نصیب کرے شاہ رجب میں شاہ نجف میں خوبصورت جشن آپ کے سامنے میر کاظمی خوبصورت انداز میں پڑھتے ہوئے کیا بات ہے زندہ باد زندہ باد چادر زہرا کیا بات ہے زندہ باد زندہ باد
अर्ज़े यमन से मेरा सफर था शुरू हुआ, कैसे बता कैसे मुकद्दर मेरा हुआ। जो नारा ना मारे उसको नारे वाला मारे, पर मेरा बंदा नहीं सवाल लख नारा हैदरी। क्या बात है, मैं चादर जहरा हूँ। क्या बात है, आयत तत्हीर के फ़ज़ाइल। हरम इमाम अली अलैह सलाम ने मौलूद काबा के दिन 13 रजब शब जुमा शब 13 रजब आपके सामने मोमिनीन दुनिया भर से आए हुए हैं, मौला का जश्न मना रहे हैं। Oh!
यहाँ पर हर कोने में खूबसूरत अंदाज में मन कबत पड़ी जाती है, मन कर में पड़ी जा रही है। आज आपको बताता चलूँ, बार बार वीडियो में तकरार कर रहा हूँ, यह मीनार 3 साल से भी ज़्यादा जो है तामीराती मराइल से गुज़रते हुए आज इनका इफ्तिताह हुआ है। 2022 ये तारीख में लिखा जाएगा। और दोनों खूबसूरत मीनार, तकरीबन इनको 5 से 6 साल लग गए थे दोनों मीनार को, और गुंबद भी आपको जब आए होंगे 2016 में आपने देखा होगा, और 15 में ज़र तामीर था 2017 में उनकी मुकम्मल हुई। खूबसूरत मीनार, खूबसूरत गुंबद। खूबसूरत मंजर आपके सामने है। अब आपको दिखाता हूँ इंडिया के मोमिनीन और पाकिस्तान के मोमिनों, दुनिया भर के आए हुए हैं शोरा और जाकिरीन और मौला के सना खान यहाँ पर खूबसूरत अंदाज में मौला अमीर अल मोमिनीन को अकीदत पेश करते हैं 13 रजब अल मुरजब की मुनासबत से। हर साल जब भी आएँ 13 रजब अल मुरजब का जो मंज़र आपको यहाँ पे इंशाल्लाह खूबसूरत जश्न होता है हरम के अंदर। अच्छा लग रहा है मोहब्बत के जोश में, आइए हजरात के बेहतरीन अशआर के सहारे से मोहतरम अली रजा साहब तशरीफ ला रहे हैं, बेहतरीन तरन है। आप हजरात उनके उनके इस्तकबाल के लिए बाबा से बुलंद नारे सलावत। पीछे बैठे हुए हैं मुबारक हो, और क़िबला को शायद गलत फहमी हो गई थी, मैं क्या बुरा किया, सफर तमाम लोग ये जो पीछे वाले किया नजफ का सफर, क्या बुरा किया दे
जना की राह गुजर क्या बुरा किया उनकी जरी है पाक को क्या बुरा किया। और तमाम हजरात जो बैठे हैं वो अपने घर में अल्लाह ने उसे सवाल है, दो सवाल से पेश कर रहा हूँ। घर में सजा के अपने अज़ा खाने हुसैन मैंने बनाया खुल्द में घर क्या बात है क्या बात है जी बिस्मिल्लाह। तेरा रजब को हमने सजा कर अली की बस तेरा रजब को हमने सजा कर अली की बस तकदीर में लिखी है सबर खबर